درد مندوں نے پکارا غوثِ اعظم دستگیر، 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 دیجئے ہم کو سہارا غوثِ اعظم دستگیر، دیجئے ہم کو سہارا غوثِ اعظم دستگیر، تھام لینا پھر تو کو یہ آپ ہی کا کام ہے، یا پیر پیرا تھام لینا گر تو کو یہ آپ ہی کا کام ہے، گر تو نے جب بھی پکارا غوثِ اعظم دستگیر، گر تو نے جب بھی پکارا غوثِ اعظم دستگیر، دیجئے ہم کو سہارا غوثِ اعظم دستگیر، آپ کو ابن سخی مل جائے کچھ در سے یہی، یا پیر پیرا آپ کو ابن سخی مل جائے کچھ در سے یہی، اس لیے دامن پسارا غوثِ اعظم دستگیر، اس لیے دامن پسارا غوثِ اعظم دستگیر، دیجئے ہم کو سہارا غوثِ اعظم دستگیر، ہے بھکاری آپ کے ہم جائیں گے اب کس کے در، کس کے در، آپ ہی کا ہے سہارا غوثِ اعظم دستگیر، آپ ہی کا ہے سہارا غوثِ اعظم دستگیر، درد مندوں نے پکارا غوثِ اعظم دستگیر، ہاں دور رہ کر آپ سے تڑپے بہت ہیں ہجر میں، اب نہیں ہم کو گوارا غوثِ اعظم دستگیر، ہاں اب نہیں ہم کو گوارا غوثِ اعظم دستگیر، دیجئے ہم کو سہارا غوثِ اعظم دستگیر، خاک ساروں میں تیرے چشتی کا ہو جائے سب کا ہو جائے شمار، آپ کا ہو ایک اشارہ غوثِ اعظم دستگیر، آپ کا ہو ایک اشارہ غوثِ اعظم دستگیر، درد مندوں نے پکارا غوثِ اعظم دستگیر۔